अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। आज आप किसी से भी सवाल करें पाकिस्तान में कि सबसे बड़ा मसला इस मुल्क का क्या है, तो जवाब एक ही होगा, सियासी अदम इस्तेहकाम, मुआशी बेयकीनी। ये जो बेयकीनी की सूरत हाल है, ये पाकिस्तान को और पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान के सोशल फैब्रिक को निगलती हुई दिखाई दे रही है। अब से चंद घंटे पहले इस्लामाबाद में एक इजलास हुआ। इजलास की सदारत कर रहे थे चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, और ये इजलास था उस सिक्योरिटी कोऑर्डिनेशन, इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन कमेटी का जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को देखती है। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की सरबराही में होने वाले इस इजलास में डिप्टी कमिश्नर, सिविल इंतजामिया के लोग, इसके अलावा इंटेलिजेंस ब्यूरो, ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस के रिप्रेजेंटेटिव्स शरीक हुए। और इस इजलास में ये फैसला किया गया कि कल यानी कि 22 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो ऐलान किया था कि वो इस्लामाबाद में तरनौल के मकाम पर, इन दी आउटस्कर्ट्स ऑफ इस्लामाबाद, जो जलसा करने जा रहे हैं उसका NOC मनसूख कर दिया गया। और उसकी वजह ये बताई गई है कि बांग्लादेश की क्रिकेट टीम इस्लामाबाद में मौजूद है, 36 सफारत खाने इस्लामाबाद में मौजूद हैं रेड जोन में, और कल यानी कि 22 अगस्त को ही ऐलान किया गया है कि मुबारक सानी केस का रिव्यू जब सुप्रीम कोर्ट में सुना जा रहा होगा तो मजहबी जमातें एक एहतजाज की कॉल दे चुकी हैं। और ज़राए ने ये तस्दीक की है पाकिस्तान में फेडरल कैपिटल की इंतज़ामिया को कि जो आने वाले हैं इस मुजाहरे के लिए वो अपने साथ खाने पीने की अशिया, टीयर गैस से बचने का सामान और सोने के लिए बिस्तर साथ लेकर आ रहे हैं, जिससे गुमान ये है कि ये लोग यहाँ पर आकर पड़ाव करना चाहते हैं और पड़ाव तवील हो सकता है। इसी वजह से इस वक्त फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद में कंटेनर्स लाए जा रहे हैं, रेड जोन को सील किया जा रहा है। और ये वो सूरत हाल है कि जिसमें गैर मुमकिन है कि पाकिस्तान की तरफ सरमायाकार रुख करें। ये बेयकीनी एक तो पाकिस्तान की सियासी लड़ाई की वजह से है, फिर एक बेयकीनी वो है जो पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से भी फैलाई जा रही है। सबको मालूम है कि पाकिस्तान में इंटरनेट का एक अजीबो गरीब ब्रेकडाउन है। गुज़श्ता 2 साल से इंटरनेट के हवाले से मसाइल, जब से रिजीम चेंज हुआ, इमरान खान की हुकूमत गई, इस जमात की बहुत बड़ी प्रेजेंस है सोशल मीडिया पर, और सोशल मीडिया पर अक्सर फेक न्यूज़ भी आ जाती है। अक्सर ये भी होता है कि लोग तनकीद के नाम पर लाइन क्रॉस कर लेते हैं, लेकिन क्या तनकीद के नाम पर लाइन क्रॉस करने वालों को सज़ा देने के लिए क्या पूरे पाकिस्तान का जो इंटरनेट है उसको बंद किया जा सकता है? क्या पाकिस्तान में IT के दरवाजे बंद किए जा सकते हैं? ये बड़ा हैरान कुन है। और हुकूमत अभी तक ये क्लियर नहीं कर पा रही कि ये कोई फायरवॉल लग रही है, कोई वेब मैनेजमेंट सिस्टम है, एग्जैक्टली है क्या। कभी कहा जाता है कि शार्क ने केबल को काट लिया है बहिरे अरब में, कभी सबमरीन की कहानी सुनाई जाती है, कभी कुछ, लेकिन ये सबको मालूम है। और जब निजी महफिलों में ये बात करते हैं हमारे मुस्लिम लीग नून के जो लीडर्स हैं, रहनुमा, वो भी निजी महफिलों में बताते हैं कि आपको पता है कौन कर रहा है, क्या कर रहा है, हम मजबूर हैं। लेकिन जब वो सामने आकर बयानियाँ देते हैं तो सुने शज़ा फातिमा ख्वाजा साहिबा इस हवाले से क्या कहती हैं। देखिए, इंटरनेट का बिल्कुल इशू हुआ है और वो टेक्निकल रीजंस हैं उसके, और फायरवॉल के हवाले से अभी कोई खबर ऐसी नहीं है। वो होगी तो IT मिनिस्ट्री से पूछ के हम आपको कंफर्म कर देंगे। ना किसी भी सरकारी तौर पे बंद किया गया और ना ही इंटरनेट को किसी भी लेवल पे स्लो डाउन कराया गया। जब आप अपने फोन पे VPN ऑन करते हैं तो फोन खुद ब खुद स्लो हो जाता है। मुझे पाकिस्तान ने ना इंटरनेट बंद किया ना स्लो किया, ना इंटरनेट बंद किया ना स्लो किया, ये सब कुछ खुद ब खुद हो जाता है। ये वो तौजीह है जो पाकिस्तान की हुकूमत देती हुई नज़र आ रही है। जो भी पाकिस्तान में अपना मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करता है, सोशल मीडिया ऐप्स इस्तेमाल करता है, उसके लिए तो शायद इतना बड़ा मसला ना हो, लेकिन फिर जिन लोगों का रोज़गार वाबस्ता है, जो सॉफ्टवेयर हाउसेज हैं पाकिस्तान में, जो IT के शोबे से जुड़े हुए लोग हैं, उनके लिए ये मामला बहुत ही हैरान कुन है। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत की जो रीढ़ की हड्डी बनने जा रहा था शोबा, उस शोबे को डैमेज किया जा रहा है। पाकिस्तान में अगर कोई शख्स फेक न्यूज़ फैलाता है, कोई शख्स जो है वो लाइन क्रॉस करता है, आज़ादी इज़हार राय के नाम पर वो काम करता है जिसकी पाकिस्तान के आइन में गुंजाइश नहीं है, तो फिर उसको सज़ा दी जाए, उसको पकड़ा जाए, ना कि ये कि बाकी लोगों को सज़ा दी जाए इंटरनेट के ऊपर इतनी बड़ी कदगन लगाकर। और इस पे हैरान कुन बात यह है कि पाकिस्तान की हुकूमत का कॉन्फिडेंस उरूज पर नजर आता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि 25 अरब डॉलर का टारगेट पूरा करेंगे, IT एक्सपोर्ट्स की जाएंगी, IT सिटी की बातें होती हैं। और मरियम नवाज साहिबा का
पंजाब हुकूमत में IT सिटी का इश्तहार न्यूयॉर्क टाइम स्क्वायर की जीनत बनता है। ये है वो मंजरनामा जिसमें आज पाकिस्तानी जी रहे हैं। दीगर डेवलपमेंट्स भी हैं जिन पर बात करेंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के मौक़िफ़ में एक बड़ी तब्दीली आई है। अब से पहले वो ये कह रहे थे कि फैज़ हमीद साबिक DG ISI उनका ट्रायल, उनके खिलाफ कार्रवाई, ये फौज का अंदरूनी मामला है और इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन अब उन्होंने मुतालबा किया है कि फैज़ हमीद का ओपन ट्रायल किया जाए। लेकिन ये किस ज़मन में किया, इस पर भी हम आज प्रोग्राम में बात करेंगे। और ये जो IT वाला मामला है और दीगर मामलात गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन करें, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है उमैर नियाज़ी साहब और मेंबर कौमी असम्बली भी हैं, और सेनेटर शाहज़ेब दुरानी मुस्लिम लीग नवाज़ से ताल्लुक़ है, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। दुरानी साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। ये बताएं कि NOC फिर आपने वही हुआ जिसका अंदाज़ा था, NOC कैंसिल कर दिया आप लोगों ने? जी देखिए, NOC की जहाँ तक बात है, पहली बात तो वैसे तो इनके कोई भी चीज़ आज तक वैसे वो हर चीज़ मार धाड़ से भरपूर शाकार रहा है जब भी आए हैं। लेकिन उसको अपार्ट फ्रॉम दैट थिंग, देखिए हालात कुछ इस तरह के आपके पास हैं, आपने ख़ुद भी उनका जिक्र किया कि इसमें बेसिकली दो पॉइंट्स की तरफ मैं आपके पास आऊँगा। एक तो ये कि जी देखिए हालात यहाँ पर इस वक्त, मैं आपको रिसेंटली आप देखिए वहाँ पे एक हफ़्ता पहले जो है वो एक हमारे DC साहब जो है ना वो हाजिर सर्विस DC शहीद हुए हैं। हालात तो आप वो रोड पे जा रहे थे तो वहाँ पे लोगों ने जो है ना रोक के उनको जो है ना वो शहीद किया। उसके अलावा फिर कल एक वहाँ पे ऑपरेशन में बलूचिस्तान में आए दिन सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से ऑपरेशन हो रही हैं। एक स्टेट है हमारे, एक इशू चल रहा है हमारे वेस्टर्न फ्रंट के ऊपर, हमेशा से उधर से जो है ना मुदाखलत हो रही है, बैरूनी मुदाखलत है। तो इस तरह के जो आपके बैरूनी मुदाखलत है या जो एजेंसीज़ हैं वो इस तरह के मौक़ों की हमेशा तलाश में होते हैं कि इस तरह का कोई उनको मौका मिले जहाँ पे आवाम इकट्ठे हो। देखिए हमारे नौजवान यहाँ पे इकट्ठे होते हैं, वो आए, हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि कोई पुरअमन इनका मुजाहरा हो, जलसा हो, इनकी जो भी तकरीब है वो पुरअमन हो। होने से पहले आप कैसे डिसाइड कर लेते हैं कि ये पुरअमन नहीं होगा? नहीं, हम उस चीज़, देखिए मैंने आपको कहा, मैंने दो तरफ मैं आपके पास, मैं उस खदशे की बात कर रहा हूँ जो बैरूनी आपको जो है ना ज़राई की तरफ से या ममालिक की तरफ से या एजेंसीज की तरफ से जो आपके इस सारे प्रोसेस को सबोटाज करना चाहते हैं, जो आपके अंदर आपके मुल्क में बदअमनी फैलाना चाहते हैं, जो आपके खुदा न खास्ता कोई इस तरह का वाक़या हो जाए तो आप किसको ज़िम्मेदार ठहराएंगे? आप जो इतने सारे आपके खुदा न खास्ता वहाँ पे कोई बदअमनी का कोई मौका ऐसा आए, कोई ब्लास्ट हो, कुछ भी हो, तो उसको आप किसको जो है ना वो ज़िम्मेदार ठहराएंगे? आप तो हुकूमत की तरफ इशारा करेंगे जी सिक्योरिटी लैप्स था, हुकूमत मैनेज नहीं कर सकी, और एक ऐसा एनवायरनमेंट मतलब जो उसको फ्यूल अप कर सकता है। प्लस दूसरी बात, जब आप ये कह रहे थे कि ज़रा ये कह रहे हैं कि लोग राशन लेके आ रहे हैं, नहीं कह रहे, ये जो भी ला रहे हैं, वो जो मजहबी ग्रुप आ रहे हैं, ये उनकी बात, मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ कि वो जब आएंगे तो वो एक आप कह रहे राशन भी ला रहे हैं, अपना कोई साजो सामान ज़ाद राह भी वो जमा करके ला रहे हैं। तो इस वक्त वी आर नॉट इन अ पोजीशन की जी वो सिटिंग कर रहे हैं। जब हम बात कर रहे हैं, अगर आपको याद हो 2014 का धरना जिसमें प्रेसिडेंट 2 दिन पहले तो आपने उन्हें रेड जोन में रोका नहीं, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंच गए। वो एक अचानक से जो है ना वो एक फैसला आया एंड नोबडी वाज रेडी फॉर दैट। इंटेलिजेंस कहां? नोबडी वाज रेडी फॉर दैट कि जी फैसला आएगा और फैसले में ये होगा, वो तो किसी को भी नहीं पता कि क्या आने वाला था फैसला। लेकिन इस चीज के ऊपर आप देखिए, जब वो प्रेसिडेंट के बाद की बात है तो अचानक, मैंने कहा फैसला जब आया तो उसके बाद ही अचानक ही आपने देखा वो लोग हो गए और वो चढ़ दौड़े डी चौक की तरफ। तो उस वक्त तो आप एक हंगामी सूरत में होते हैं। लेकिन ये चीज़ तो एक लेकिन इस मरतबा आपने ये भी कहा है कि पंजाब की हुकूमत को कहेंगे कि रोके इनको, किसी को ना घुसने दें, इस्लामाबाद की तरफ ना आने दें। इसका मतलब ये है कि वी शुड एक्सपेक्ट कि अब एक आज रात से क्रैकडाउन शुरू होगा पंजाब में PTI वालों के साथ, वही होगा जो 25 मई को हुआ था 2022। जी, अगर आप हुकूमत के पास कुछ इस तरह के खबरें, कुछ इस तरह के ज़राए हैं जिनसे पता चल रहा है कि 2 इशूज़, एक तो कुछ भी बदअमनी की एक वहाँ पे सूरत हाल पैदा हो सकती है, तो उसकी वजह से यकीनन ये हुकूमत का फ़र्ज़ है कि उस चीज़ को अवॉइड करवाएं। और दूसरी बात, अगर वो कोई इस तरह का इरादा है कि वो आएंगे सिट इन करेंगे, जैसे हमने अभी आपको मिसाल दी कि जब चाइनीज़ प्रेसिडेंट आ रहे थे और यहाँ पे धरना था, उसने अपना विजिट कैंसिल कर दिया। इस वक्त हम एक इकोनॉमिक क्रंच से गुजर रहे हैं, हमें इन्वेस्टमेंट चाहिए, हमें इन्वेस्टर्स चाहिए, हम अपने इन्वेस्टमेंट वाले मामले पर तो मैं आता हूँ, क्योंकि इन्वेस्टमेंट का जो मामला है वो किस तरीके से जुड़ा हुआ है पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे और सियासी इस्तेहकाम के साथ, जिसके लिए बहुत कुछ ऐसा किया जा रहा है। नियाज़ी साहब, ऐलान आपने देख लिया, कहा यह गया है कि पंजाब से इस्लामाबाद में दाखिल ना होने दिया जाए, जिसका मतलब ये है कि पंजाब से हमें अंदाज़ा है कि आप लोग कोई काफ़िले भी कोई तैयार थे, नॉर्थ सेंट्रल पंजाब, फिर साउथ पंजाब, और जो KP से भी आने हैं
وہ بھی اسی راستے سے آنے ہیں جس میں پہلے پنجاب آتا ہے, وہ اٹک پل والے, یہ سین سب ہم کو کرینوں شرینوں کی بات بھی چل رہی تھی, اب وہ کنٹینر لگنے کا سلسلہ شروع ہو گیا. پہلے تو یہ بتائیں, پہلے جب NOC کینسل ہوا تھا آپ لوگوں نے جلسہ کینسل کر دیا تھا, ابھی جلسہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ دیکھیں جلسے پہ واضح موقف رہا ہے پارٹی کا کہ جس وقت ترنول کا جلسہ ہوا کہ دوبارہ عدالت کو رجوع کریں گے, دوبارہ عدالت کو بھی رجوع کیا گیا, اور اس دفعہ واضح طور پہ لیڈرشپ نے کہا, کیونکہ یہ دیکھیں یہ فالو اپ ایونٹ ہو رہا ہے. ایک تو ترنول کا جلسہ کینسل کیا اور اس دوران ایک جلسہ سوابی میں ہوا, اور سوابی کے جلسے میں آپ نے دیکھا کہ میکسیمم موومنٹ پنجاب کی سائڈ سے تھی. پنجاب کی عوام نے بھرپور اس جلسے میں شرکت کی, اور اتنی تھی عوام کے جلسہ گاہ تک پہنچنا محال ہوا تھا, لوگ اکثر پہنچ ہی نہیں سکے تھے, اور کوئی بدامنی نہیں, کچھ نہیں ہوا. حالانکہ وہاں میں کہوں حالانکہ ہماری اپنی گورنمنٹ تھی, مگر ٹریفک کا بڑا ناقص نظام تھا, اس طرح سے انہوں نے مینج بھی نہیں کیا, مگر پھر بھی جلسہ ہوا, لوگوں نے اٹینڈ کیا اور سارے اٹینڈ کر کے واپس چلے گئے. اب دیکھیں یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے, اور ہر جماعت پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتی ہے. آج ہم اپوزیشن میں ہیں, کل کو یہ آئیں گے, دوسرے آئیں گے. لوگ پولیٹیکل ایکٹیویٹی جماعتیں کرتی ہیں, اور کیوں کرتی ہیں؟ اپنے نظریے کو اجاگر کرنے کے لیے, اپنی سپورٹ بیس کو متحرک کرنے کے لیے, اپنا میسج اکراس کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, آپ ڈسینٹ کو ایکویٹ کر دیں ٹیررزم کے ساتھ, اور اس کو بھی لنک کریں بلوچستان کے ٹیررزم کے ساتھ, تو یہ چیز انکالڈ فور ہے. دیکھیں وہ ایک ڈفرینٹ ایونٹ ہو رہا ہے, اس کی یا ہم حمایت کر رہے ہوں, ہم کہہ رہے ہیں غلط ہو رہا ہے. پاکستان میں کسی بھی شیپ میں ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے, اس کا کاؤنٹر کرنا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ آپ جلسہ کی کینسلیشن کو کس سے لنک کر رہے ہیں کہ دینی جماعتوں نے کال دی ہے, وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے. وہ کدھر ہو رہا ہے؟ وہ ہو رہا ہے, انہوں نے کال دی ہے ڈی چوک کی. ڈی چوک کدھر ہے اور ترنول کدھر ہے؟ دو سیپریٹ ایونٹس کو لنک کرنے ہیں, ان کا اپنا ایک ایشو ہے, اور وہ انہوں نے رائٹلی سو کہتے ہیں کہ اتنی نفری نہیں ہے نا کہ سیکیورٹی مینج کی جا سکے. ہمارے لیے تو انہیں سیکیورٹی چاہیے ہی نہیں. دیکھیں آپ ساری کی ساری ریڈ زون میں ڈپلوائے کر لیں, یا تو ہماری طرف سے ہو کہ ہم نے سٹ ان دینا ہو, ہم آئیں گے, ہم واپس چلے جائیں گے, ہم نے کوئی ادھر تو بیٹھنا ہی نہیں. اگر ہماری نیت ہوتی بیٹھنے کی, ہم نے پریڈ گراؤنڈ کی آپشن آپٹ کی ہوئی ہوتی. حالانکہ عدالت میں F9 پارک, پریڈ گراؤنڈ, یہ ساری آپشن تھی. آپٹ ہی کسی لیے کیا گیا کہ شہر سے باہر. ترنول کی آپ دیکھ لیں جیوگرافک لوکیشن, نہ وہ پنڈی کے ساتھ جوڑتا ہے, نہ اسلام آباد کے ساتھ جوڑتا ہے. اس کی لوکیشن پراکسیمٹی KPK کی طرف زیادہ ہے. لوگ ادھر سے آئیں گے, سنگم بنتا ہے, باہر چلا جائے گا. ہاں جی, تو کسی نے وہاں سے اسلام آباد شہر میں تو قدم بھی نہیں رکھنا, تو کس قسم کا تو آپ جلسہ کریں گے کم وقت میں, جلسہ ہوگا. تو آپ کو پتہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ I'll be ruthless. دیکھیں یہ تو ظرف کی بات ہے. دیکھیں اس سے کیا ہوتا ہے, دیکھیں لوگوں کو, کچھ لوگ اندر چلے جائیں گے, ٹھیک ہے, آپ کیا پرچے دیں گے کہ جی رائٹ ٹو پروٹیسٹ کے لیے نکلے. دیکھیں یہ تو آپ خود جمہوریت کی نفی کر رہے ہیں, ڈیموکریٹک پروسیس کو. آج آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے یوتھ کنونشن سے خطاب کیا ہے, ہوپ کہ آپ نے وہ سنا ہوگا, جس میں پروڈیوسر صاحب ذرا سنوائیں کہ کیا کہا ہے آرمی چیف نے کہ آزاد ریاست کی اہمیت لیبیا اور شام کے لوگوں سے پوچھیں, کشمیر اور غزہ کے مسلمانوں سے پوچھیں, اور امید نہ چھوڑیں. یہ جو گفتگو کی ہے, یہ ذرا سنوائیں. ہم آپ کے جو ہے روشن اور چہرے دیکھتے ہیں, آپ کی آنکھوں کی چمک دیکھتے ہیں, تو ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارا مستقبل, اس پاکستان کا مستقبل, وہ مضبوط ہاتھوں میں ہے. اور آزاد ریاست کیا ہے, اس کی اہمیت جاننی ہے تو آج لیبیا کے لوگوں سے پوچھیں, شام کے لوگوں سے پوچھیں, اور جب جو ہے وہ عراق ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا اس وقت ان کے لوگوں سے پوچھیں, کشمیر کے لوگوں سے پوچھیں, غزہ کے مسلمانوں سے پوچھیں کہ ایک آزاد مملکت اور اس کے اندر سانس لینا کیسے ہوتا ہے. اگر آپ نے اس کی اہمیت کو جاننا ہے, نیور ایور لوز ہوپ. نیازی صاحب, بیسیکلی ریاست کا, اداروں کا اور حکومتی جماعتوں کا جو لب لباب ہے موقف کا, وہ یہ کہ آپ لوگ جو سیاست کر رہے ہیں اس سے بیسیکلی آپ اداروں کو کمزور کر رہے ہیں, آپ ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, اور یہ نہیں کرنے کی اجازت دی جا سکتی. اچھا اب دیکھیں, ابھی دوبارہ سے پھر اسی جلسے کا, سبابی والے جلسے کا حوالہ دے رہا ہوں کہ مطلب وہاں سے کوئی تقریر اٹھا کے دکھا دیں, کوئی ایسی بات کہ جی ادارے کو جو ہے نا کمزور کرنے کی بات ہو. دیکھیں ادارے سے تو ہماری لڑائی نہیں ہے, بنیادی طور پہ یہ پولیٹیکل ڈیفرنس کی بات ہو رہی ہے کہ نون لیگ کا, پیپلز پارٹی کا اور MQM کا کوئی ایک اور موقف ہوگا, ہمارا اور موقف ہے, ہم اپنا موقف عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں, اس پہ ڈیبیٹ چل رہی ہے, ایک ڈفرنس آف اوپینین ہے.
ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں کہ 8 فروری کا الیکشن ریگڈ الیکشن ہے، وہ کہتے ہیں نہیں ریگڈ نہیں، ہمارا یہ مینڈیٹ ہے. ٹھیک ہے، لیٹ پولیٹیکل پیپل ڈیسائیڈ. ہماری ڈیبیٹ ہے، ہماری ڈیبیٹ آپس میں چلنے دیں. اس میں ہم کسی ایک تیسرے فریق کو کیوں بیچ میں ڈریگ کریں، یا تیسرے فریق کا تو بنتا ہی نہیں ہے. بات ہے ادارہ مقدم ہے، ادارے کا کام ہے سرحدوں کی حفاظت کرنا، اور وہ بھرپور طریقے سے انجام دے رہے ہیں. وہ کریں، اور بھی جو جس طرح کی ہیلپ چاہیے ہو، جدھر چاہیے عوام کے لحاظ سے کہیں لوگوں کو گیدر کرنا ہے، کہیں دیکھتے ہیں کہ سوسائٹی کا ایک سیگمنٹ ایلینیٹڈ ہے، وہاں پولیٹیکل لوگ ورک کر سکتے ہیں، ان کی ذہن سازی کر سکتے ہیں کہ نہیں یار ریاست کو مضبوط کرنا ہے. دیکھیں آزادی کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، آزادی کے لیے قربانی دے کے ہم اس سٹیج پہ پہنچے ہیں. اگر ہم غزہ کی بات کرتے ہیں، فلسطین کی بات کرتے ہیں، آج اگر وہ اس حالت میں ہیں، وہ مسلمانوں کی خاموشی کی وجہ سے اس حالت میں ہیں، ان کی اپنی غلطی نہیں ہے. وہ جو مار کھا رہے ہیں وہ آج ہمارے حکمرانوں کی وجہ سے ہے کہ ہم کچھ ان کے لیے نہیں کر رہے، ہم آواز نہیں اٹھا رہے، ہم خاموش بیٹھے ہیں، اور ہم نے 40,000 فلسطینی جو ہے نا اپنے ہاتھوں سے ذبح ہونے دی ہیں. تو یہ سارے کا سارا بوجھ ہم پہ بھی آ رہا ہے. ہم ایز امت مسلمہ ہم سب اس کے رسپانسبل ہیں. صحیح. اچھا دورانی صاحب اب آئے نا ذرا آپ اس پوائنٹ کے اوپر. دیکھیں ایک تو یہ جو بات کریں کہ ہمارا تو ایسا کوئی ارادہ ہی نہیں ہے، آپ لوگ جو ہے وہ جان بوجھ کر، تو حکومت آپ ہمیں بتائیں نا کہ یہ ترنول میں جلسہ کر رہے ہیں، اگر حکومت ان کو الاؤ کر دیتی ہے کہ آپ جا کر کریں جلسہ پرم طریقے سے، کتنے بندے لے آئیں گے، کتنی دیر بیٹھ جائیں گے، اور جو مذہبی گروہ یا گروپس یا تنظیمیں وہ آ رہی ہیں، آپ ان کو F9 کا وینیو دے دیں، آپ کہیں جائیں وہاں پر جا کے احتجاج کریں. یہ جو سیکیورٹی سٹیٹ ہے یہ تو ہم خود بنا رہے ہیں نا. حکومت ہر چیز کے اوپر پابندی لگائے گی، کہیں پر لوگ نکلنے کی کوشش کریں گے، سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کنفرنٹیشن ہوگی، آنسو گیس کی شیلنگ ہوگی، بیٹن چارج ہوگا. تو آپ بتائیں پھر آپ لوگ جب وہ سینز اور امیجز باہر دیکھیں گے تو پھر آپ کو کتنے ڈالرز کی سرمایہ کاری ملے گی؟ دیکھیں ابھی آپ نے خود ہی اپنے سوال کا جواب دیا کہ جب لوگ نکلیں گے بیٹن چارج ہوگا. تو جب دیکھیں آپ کو ایک ایسے روکیں گے تو ہوگا، ایک منٹ روکیں نا، لوگ نکلیں گے تب تو لوگ کسی کو روکنے کا کوئی شوق نہیں ہے. دیکھیں حالات اس طرح، میں نے پھر وہی ذکر کیا کہ حالات آپ کے کچھ اس طرح ہیں. آئے دن آپ اٹھائیں، آپ کے اپنے نیوز چینل پہ خبریں چل رہی ہوتی ہیں کہ جی 2 جوان شہید، 4 جوان شہید، ہر دن کوئی نہ کوئی انسیڈنٹ، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی واقعہ ہو رہا ہے. تو آپ اس طرح کے حالت میں اگر آپ اس افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ کوئی سٹ ان ہو، جس سٹ ان میں کوئی کچھ بھی ہو، کسی بھی طرف سے ہو، نہیں کر رہے نا، جلسہ بھی کریں فار دیٹ میٹر، اگر جلسہ بھی کریں، خدا نہ خواستہ وہاں پہ کچھ بھی انسیڈنٹ ہو تو آپ ذمہ دار کیسے ٹھہرائیں گے؟ تب آپ ہی کی چینل پہ آپ ہی بول رہے ہوں گے کہ جی دیکھیں حکومت نے خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے، حکومت جو ہے نا وہ مینیج نہیں کر سکی، حکومت کی فیلئر تھی. تو حکومت اپنے انتظامات کی ذمہ داری حکومت پہلے ہی بتا رہی ہے، نہیں آپ وہ کر نہیں سکتے. دیکھیں ان کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ تعداد کتنی ان کی، کہاں سے کتنے لوگ آ رہے ہیں، وہ مینیج کیسے کریں گے ان لوگوں کو. جلسہ دیکھیں ہم سب ایک پولیٹیکل پارٹی میں، ہم سب نے جلسے کیے، پی ڈی ایم میں ہمارے کافی سارے جلسے اس طرح تھے، این او سی کینسل کی گئی، ان کی نہیں ہوئی، ہم نے مان لی کیونکہ اٹ واز ان دا گریٹر انٹرسٹ آف دا نیشن. تو جب یہ وہاں بیٹھے ہوں گے تو یہ بھی صرف اپنے فار ایگزامپل ان کا کوئی حلقہ ہوگا، یہ حلقے سے ان کو بھی یہ نہیں پتا ہوگا کہ یار کتنی گاڑیاں یا کتنے بندے آ رہے ہیں. تو وہاں پہ اگر کوئی کچھ ہزار لوگ بھی وہاں پہ شامل ہو جاتے ہیں تو اٹ ول بی اے گریٹ ڈیزاسٹر اگر کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہو. اور حکومت کے ہوتے ہوئے حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے لوگوں کو پروٹیکشن دینا، اپنے لوگوں کو محفوظ رکھنا کسی بھی انسیڈنٹ سے. چلیں ایک بات تو یعنی کہ اب اس سارے ایونٹ سے یا جو آپ کا موقف رائے سے واضح ہو گئی نا کہ آپ کہتے تو جمہوری جماعتیں، یعنی کہ پاکستان کی جمہوری جماعتوں کی جو حکومت ہے، جمہوری حکومت ہی ہے نا، اس کا یہ پرنسپل سیٹ ہو گیا کہ جلسے جلوس نہیں ہونے چاہیے، احتجاج نہیں ہو سکتا چاہے وہ پرامن ہو یا نہ ہو. نہیں آپ دیکھیں حالات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم نے بھی میں نے کہا آپ کا ذکر کیا، پی ڈی ایم کے ہمارے کافی جلسے تھے. کوئٹہ میں 2 دفعہ این او سی نہیں ملی کیونکہ حالات وہاں پہ ٹھیک نہیں تھے. پی ڈی ایم کا پورا جلسہ تھا وہ، یہاں پہ تو ایک پارٹی، وہاں پہ 11 جماعتیں تھیں، وہ تو ہمیں 2 دفعہ نہیں ملی کیونکہ وہاں پہ کچھ ایسے حالات واقعات تھے. تیسری دفعہ ہمیں اجازت مل گئی وہاں پر. تو اس وقت ایک اگر کوئی خدشہ آپ کو مل رہا ہے کہ جی بنگلہ دیش کی ٹیم آئی ہوئی ہے، کچھ وہاں پہ وہ ثانی کا کیس جو ہے نا، وہ مبارک ثانی کا کیس، اس کا وہ ریویو کا جو ہے نا وہ ڈیسیجن آنے کے ختم ہے، تو کچھ وجوہات ہیں، ورنہ مطلب ہمیں ایسے کوئی خطرہ کسی کو ہے ہی نہیں. سوال ہے کہ ریڈ زون کہاں، ترنول کہاں، ترنول سے ریڈ زون تک آنے میں عیسیٰ صاحب کتنا آپ کو وقت لگے گا اور کتنے حالات خراب ہو جائیں گے. یہ بتائیں نا کہ آپ کو یہ خدشہ ہے کہ یہ لوگ ترنول سے پھلانگیں گے اور نہیں، میں کچھ اور بتا رہا ہوں آپ کو. میں یہ بتا رہا ہوں کہ حالات وہاں سے کچھ بھی بگڑ گئے. فار ایگزامپل وہاں پہ کوئی بھی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، لوگ تو یہ نہیں دیکھیں گے کہ کس نے کیا، کہاں سے آیا، کون سی جو ہے نا وہ ٹیررسٹ گروپ تھا، وہ تو حکومت کی طرف چڑھ دوڑیں گے. اچھا اس چیز کا پھر پولیٹیکل جماعت بھی فائدہ اٹھا لیتی ہے، وہ بھی اسے فیول ان کرے گی کہ ہاں جی یہ حکومت کی جو ہے ذمہ داری تھی ہمیں. تو پھر تو حکومت کی تو کیپٹل پہ چڑھائی کریں گے. وہ کس طرف آئیں گے، وہ کہاں جائیں گے اس حالت میں، وہ ایک پینک سچویشن میں وہ کس طرف جائیں گے. تو لگ بھگ 30 کلومیٹر کا جو فاصلہ ہے ریڈ زون سے ترنول کا، آپ کو لگتا ہے کہ اگر کوئی نہ خدا نہ خواستہ انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو یہ لوگ پھر چڑھائی کر دیں گے اسلام آباد؟ آپ مجھے بتائیں کہ ایک بے نظیر بھٹو کا ایک واقعہ ہوتا ہے راول پنڈی میں،
اور پورا پاکستان جلتا ہے, کراچی تک بھی جو ہے نا جلیاری بھی جل رہا ہوتا ہے, آپ کا پورا پنجاب بھی جل رہا ہوتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ کوئی بھی واقعہ ہو, کیا کس نے سب کو پتا ہے. ایک واقعہ ہوتا ہے جس میں حکومت کی کوئی ذمہ داری نہیں تھی, لیکن آپ اسے حکومت بلیم کر کے آپ نے عام لوگوں کی املاک, ان کی گاڑیاں, ان کے گھر, ان کے دفتروں کو, دکانوں کو آپ نے جلانا شروع کر دیا. اور اس طرح پھر ایک تیسری جو قوت ہوتی ہے وہ اس کا فائدہ اٹھانے لگتی ہے, جو آپ کے جتنے بھی چور اچکے, ایک جو کرمنل مائنڈ سیٹ ہوتا ہے وہ اس چیز کا فائدہ اٹھاتا ہے. پلس آپ کی جو باہر کی قوتیں ہیں, جو بینڈ آؤٹ فٹس ہیں, وہ بھی اس چیز کا فائدہ اٹھاتی ہیں. تو گورنمنٹ از ناٹ ان اے پوزیشن ٹو افورڈ سچ انسیڈنٹس. بہرحال یہ آپ کی توجیہ ہے اور بڑی حیران کن ہے. ہمارے لیے بھی بڑی حیران کن ہے کہ بندہ اس خدشے کے پیش نظر کہ میں روڈ پر آؤں گا تو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا تو روڈ پہ آنا چھوڑ دوں, اور اگر میں جیتا رہا تو پھر میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو میں جینا چھوڑ دوں. یہ تو بڑی عجیب و غریب توجیہ ہے. بہرحال مجھے بریک پہ جانا ہے, بریک سے بات کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے موقف میں اچانک بڑی تبدیلی کیسے آئی.